و नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। सिफ़ात लाज़िमा से मुतअल्लिक़ असबाब जारी हैं। सिफ़ात लाज़िमा जैसे मैंने आपको बताया कि इन सिफ़ात में से किसी में हरफ में ये सिफ़ात दाखिल न हो, हर्फ कमज़ोर हो तो वह नाक़िस अदा होगा, कामिल अदा नहीं होगा। लिहाजा इन तमाम सिफ़ात को मलहूज़ ख़ातिर रखते हुए हमने आगे चलना है। लिहाजा पहले मैंने आपको जितने भी मद्दात के बयान, इदगाम के बयान और औआत के बयान सब पढ़ाए हैं। वो तजवीद का हुस्न है और क़ारी का हुस्न है और कुरान पाक पढ़ने का हुस्न है। जैसे बंदा एक मकान बनाता है तो सादे अंदाज में प्लस्तर कर ले, ऊपर टाइलें वग़ैरह या जो कुछ भी डेकोरेशन वग़ैरह होती है वो न करे तो उसका रेट तो होता है उस मकान का, मगर कम होता है। जितना ज़्यादा उसमें मेहनत करेगा, कहते हैं जितना मीठा डालेगा पानी में या गुड़ में तो इतना मीठा होगा। तो लिहाजा सिफ़ात आर्ज़ा जो हैं वो लाज़िमा के ऊपर इस तरह हैं जैसे सोने पे सुहागा है, उसी से क़ारी की पहचान होती है। लेकिन लाज़िमा तो हर किसी के लिए हैं, चाहे वो आम शख्स है, चाहे ख़ास है, चाहे आलिम है, चाहे मुफ्ती है, चाहे हाफिज़ है, चाहे क़ारी है, चाहे मुअद्दिन है, चाहे मुदर्रिस है, और चाहे घर का रहने वाला आम फ़र्द है मुसलमान, तो उसके लिए ये ज़रूरी हैं। तो लिहाजा आज का जो सबक है वो सिफ़त लीन है सिफ़ात लाज़िमा में, और लीन का अपना मायना होता है नरम। लिहाजा हुरूफ़ लीन दो हैं, वाव और या साकिन, जबकि उन दोनों से पहले ज़बर हो। जैसे इमाम जज़री रहमतुल्लाह ताला ने फरमाया, वावु व याउन इन सकना वन फ़तहा क़बलहुमा, यानी वाव और या साकिन हो और इन दोनों से पहले ज़बर हो तो ये लीन कहलाते हैं। लिहाजा वो मद्दा तो वो होती है ना जिससे पहले पेश हो, और या मद्दा वो होती है जिससे पहले ज़ेर हो। लेकिन वाव साकिन और या साकिन इन दोनों से पहले ज़बर आए तो ये लीन कहलाते हैं। लिहाजा जैसे वस्वईफ़ में जो या है ये याइलीन है, अलैहिम में जो या है ये याइलीन है। इसी तरह लईसा इसमें भी याइलीन है। अब लौहिन इसमें वाउलीन है और खौफ में भी वाउलीन है। लिहाजा इनकी सिफ़ात जो है उसे लीन कहा गया। लीन बमाना नरम, यानी अपने मखरज से नरमी से इनको अदा करना, वाव और या को। तो लिहाजा जहाँ वाव और या इनमें और सिफ़ात भी हैं तो लीन सिफ़ात इसलिए रखा गया है कि तमाम सिफ़ात इस वाव में अदा करते हुए तमाम सिफ़ात को नरमी से अदा करना है। लिहाजा वावलीन और यालीन से ही अदा होगा। तो जिन हुरूफ में ये सिफ़त पाई जाए उनको लीन कहते हैं। मतलब इस सिफ़त का ये है कि इनको मखरज से ऐसे नरमी के साथ अदा किया जाता है। देखा है, ये नरमी की बात है, नरमी माना लीन का है। तो ऐसे नरमी के साथ अदा किया जाता है कि अगर कोई इस पर या इन पर किन पर, ये वाव और या पर, यानी इस पर तो वाहिद आता है ना, बल्कि मेरे नज़दीक है इन पर मद करना चाहे तो कर सकता है। इन से क्या मुराद है? वाव साकिन और या साकिन। कौन वाली? लीन वाली। वाव मद्दा और या मद्दा तो अपनी जगह मद है ही है उनमें, अगर बाद में सबब हो तो, और वाव लीन और या लीन के बाद भी सबब हो तो इन पर कोई मद करना चाहे तो कर सकता है। जबकि इनसे पहला हर्फ पर, जबकि इनसे पहले हर्फ पर फतहा यानी ज़बर हो, जैसे खौफ वस्सैफ। तो ये वाव साकिन और या साकिन जबकि इनसे पहले ज़बर हो, यानी वावलीन और यालीन, ये मुशाबिहा बिल मद्दा हैं। यानी खसूसी जो मद्दा हुरूफ हैं ये वो नहीं हैं जो मखरज नंबर 1 जोफ़े दहन से अदा होते हैं, वो वाले वाव मद्दा और या मद्दा हैं। लेकिन ये जो वाव है लीन और जो याए लीन है, इन दोनों के बाद कोई ना कोई सबब हो, तो जिस तरह वाव मद्दा के बाद सबब आए तो वहाँ मद होती है, इसी तरह वाव लीन के बाद भी सबब आए, इसी तरह या मद्दा के बाद सबब हो तो वो मद तो है ही है, और या लीन या मद्दा के मुशाबे है और वाव लीन वाव मद्दा के मुशाबे है। इसलिए कहा गया कि ये मुशाबे बिल मद्दा है, यानी इन पर को मद करना चाहे तो कर सकता है।
اب اس کے بعد آتا ہے انحراف۔ انحراف کا معنی ہوتا ہے پلٹنا۔ پلٹنا کس کو پلٹنا کہتے ہیں؟ جیسے ایک شعر بھی آپ علامہ اقبال کا سنتے ہیں مجاہدین کے بارے میں کہ پلٹ کر جھپٹنا، جھپٹ کر پلٹنا، یہی لہو گرم کرنے کا ہے ایک بہانہ۔ پلٹنا جھپٹنا، اب یہ یعنی ایک آدمی پیچھے کی طرف دیکھتا ہے تو آپ کہتے ہو یہ پلٹ کے دیکھ رہا ہے، تو لہذا انحراف کا معنی ہوتا ہے پلٹنا، اور جن حروف میں یہ صفت پائی جائے ان کو منحرفہ کہتے ہیں، یعنی یہ جو حروف ہیں یہ ایک دوسرے کی طرف پلٹتے ہیں، اور ایسے حروف دو ہیں لام اور را۔ مطلب اس صفت کا یہ ہے کہ ان حروف کو ادا کرتے وقت لام میں کچھ زبان کی طرف اور کچھ را میں کچھ زبان کے پش کی طرف اور کچھ لام کے موقع کی طرف میلان پایا جاتا ہے۔ لہذا یہ انحراف صفت جو ہے نا، ان میں دو حرف ادا ہوتے ہیں لام اور را، لہذا یہ جو دونوں حروف ہیں یہ قریب المخرج بھی ہیں، اور قریب المخرج اسی لیے ہیں کہ ان کا آپس میں ادائیگی میں کوئی نہ کوئی تعلق ہے، مخرج میں بھی تعلق ہے اور صفات میں بھی تعلق ہے۔ تو صفات میں کیا تعلق ہے؟ اس لیے اس تعلق کو انحراف کہتے ہیں۔ یہ لام اور را ایک دوسرے کی طرف پلٹتے ہیں۔ یہ تو وہاں پر ہے جہاں 17 مخارج اور 17 صفات کا ذکر ہے۔ آگے ایک فوائد مکیہ کتاب ہے جو امام عبد الرحمن مکی علی آبادی رحمہ اللہ تعالی نے لکھی ہے۔ انہوں نے امام فرا کے قول کو اختیار کیا، انہوں نے یہی مخارج اور صفات میں اختصار کرتے ہوئے 14 کا ذکر کیا ہے، تو انہوں نے انحراف کو حذف کر دیا کیونکہ ان کے نزدیک لام نون را کا مخرج ایک ہے، اور امام خلیل نحوی الفراہیدی رحمہ اللہ تعالی کے قول کے مطابق 17 مخارج اور 17 صفات ہیں، لہذا ان کے قول کے مطابق لام نون را قریب المخرج ہیں، تو قریب المخرج ہونے کی بنا پر انہوں نے صفت انحراف کا بھی ذکر کر دیا۔ لیکن اس کے برعکس دوسرے جو امام عبد الرحمن مکی الآبادی رحمہ اللہ تعالی ہیں، انہوں نے امام فرا کے قول کو اختیار کیا، وہاں 14 مخارج اور 14 صفات ہیں، لہذا انہوں نے لین اور انحراف کا ذکر ہی نہیں کیا۔ یہ سبق بعد میں آئے گا انشاءاللہ، 17 صفات پڑھاؤں گا تو ان میں جو 2 قول ہیں 17 کے اور 14 کے انشاءاللہ وہ بھی بتائیں گے، اور لین اور انحراف کا ذکر غیر متضادہ جو 7 صفات ہیں ان میں ان کا ذکر کیوں نہیں کیا، وہ انشاءاللہ تفصیلی بحث بعد میں ہوگی۔ تو لین بمعنی نرم، یعنی واو اور یائے لین، ان کو آپ ادائیگی میں نرمی سے ادا کریں، اور انحراف کا معنی پلٹنا، اور ان میں 2 حرف ہیں لام اور را۔ لام اور را مخرج میں بھی قریب المخرج ہیں، اور جو موقع و مقام لام کا ہے اس کے بالکل قرب میں را ادا ہوتا ہے۔ 2 چیزوں کا ذکر لام میں نہیں ہے ادائیگی میں، کہ لام میں نہیں را میں جن چیز کا ذکر لام کے مقابلے میں نہیں ہے، لام میں ضاحک اور اس کے مقابل ما کچھ صحافہ، یہ 2 لفظ حذف کیے گئے ہیں، اور را جو ہے یہ پشت زبان اس میں فالتو لگتی ہے، لہذا ضواحک جو ڈاڑے ہیں اور ما کچھ صحافہ اس کے بالکل برابر حافہ کا موٹا کنارہ، وہ بھی اس کے ساتھ ادائیگی میں نہیں لگتے۔ کس میں؟ را میں جو فالتو بات ہے وہ ہے کہ کچھ زبان کے پش کی طرف اور کچھ لام کے موقع کی طرف میلان پایا جاتا ہے۔ لام کا موقع یعنی لام کا مخرج، موقع و مقام مخرج کو کہتے ہیں، نکلنے کی جگہ کو کہتے ہیں۔ لہذا اس بات کو اچھی طرح سمجھیں کہ انحراف کا معنی پلٹنا، کہ یہ جو را ہے نا، را میں کچھ زبان کے پش کی طرف اور کچھ لام کے موقع کی طرف میلان پایا جاتا ہے، تو یہ را وہاں جاتی ہے جہاں سے لام ادا ہوتی ہے، لہذا میلان اسی کو کہتے ہیں۔ تو لین اور انحراف کا ذکر ہو گیا۔ آگے انشاءاللہ 3 غالباً رہتی ہیں صفات لازمہ، ان کا اکٹھا سبق ہوگا اس کے بعد۔ فی الحال آج کے سبق میں یہی 2 ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم کو صفات لازمہ صحیح طور پر یاد کرنے اور ان کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنی بھی اصلاح کریں اور دوسروں کی بھی اصلاح کریں۔ اسی کو کہتے ہیں خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، یعنی خود سیکھو اور دوسرے کو سکھاؤ،
تب جا کے آپ کی بات مکمل ہوتی ہے۔ میں نے جیسے پہلے بتایا، ایک پیاسا خود پانی پیے اور پیاسے کو خود پیاس لگتی ہے تو دوسرے کا بھی احساس ہونا چاہیے، اور اگر اس کو احساس نہیں ہے تو خود پینے کا تو کوئی فائدہ نہیں، اس نے اپنی پیاس کو پورا کیا۔ پیاسوں کی پیاس کو بجھانا اصل صدقہ یہی ہے، اصل ثواب یہی ہے۔ لہذا خود سیکھو اور دوسروں کو سکھاؤ، خود سمجھو اور دوسرے کو اس حد تک پڑھاؤ کہ اسے سمجھ آ جائے، تو پھر آپ کے جو علم کی زکوٰۃ ہے وہ پوری ہو جائے گی۔ جیسے ایک پیسے والا ہوتا ہے، وہ خود اپنے آپ کو، اپنے ماحول کو درست کرتا ہے، اپنی ذات پر خرچ کرتا ہے، اور فالتو پیسے میں سے صدقہ اور خیرات نکال کر دوسرے کا بھی خیال کرتا ہے تو اس کے پیسوں کی زکوٰۃ تب نکلتی ہے۔ اسی طرح جو سیکھنے والا ہے وہ دوسرے کو سکھائے تو اس کے علم کی زکوٰۃ پوری ہوتی جائے گی۔ وما علینا الا البلاغ۔